السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ تو اسے ایسا پہچانتے ہیں جیسے کوئی اپنے بچوں کو پہچانے. ان کی ایک جماعت حق کو پہچان کر پھر چھپاتی ہے. آپ کے رب کی طرف سے سراسر حق ہے, خبردار آپ شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جانا. ناظرین کرام, یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 146 اور 47 ہے. اللہ تعالیٰ نے ان دونوں آیتوں میں اہل کتاب کا ذکر کیا کہ اہل کتاب کا ایک گروہ حق کو چھپانے کا مجرم ہے, اور حق آپ کے رب کی طرف سے ہے. کبھی بھی حق کے بارے میں آپ کو شبہ کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. الذین آتیناہم الکتاب, یہود و نصارہ مراد ہیں. یعرفونہ, اسے پہچانتے ہیں. کسے پہچانتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, جو اللہ کے بندے اور رسول ہیں. کس طرح پہچانتے ہیں, کتنی مضبوطی کے ساتھ؟ ایک سرسری جان پہچان نہیں ہے, کبھی دیکھا تھا, کبھی سنا تھا, آپ سے کبھی ملاقات ہے, نہیں. یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, جس طرح آدمی اپنے بچوں کو پہچانتا ہے, اپنی اولاد کو پہچانتا ہے, اسی طرح سے یہ میرے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے ہیں. انسان کی اولاد اس کا خون ہوتی ہے, اس کو پالتا ہے, پوستا ہے, کھلاتا ہے, جگر اور دل کا تعلق ہوتا ہے. پہچان کے لحاظ سے نبی کو اسی طرح پہچانتے تھے. اور پھر ان میں کے جو ایک لوگ ایسے تھے, کچھ لوگ, وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ, یہ بنو اسرائیل کے جو علماء تھے, جو حق کو جانتے پہچانتے تھے, لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, تو وہ حق جاننے کے باوجود حق کو چھپاتے تھے. کیوں؟ تاکہ حق چھپا رہے گا تو ان کی دکانیں چلتی رہیں گی, ورنہ حق واضح ہو جائے گا تو ان کا کاروبار بند ہو جائے گا نا. آج دنیا میں حق سے جو سب سے زیادہ جلن دشمنی اسی لیے ہے, جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا, حق آیا باطل چلا گیا. باطل مٹنے کے لیے آتا ہے اور آیا ہے, تو جیسے جیسے حق پھیلے گا باطل مٹے گا. تو انہوں نے کیا کیا تھا کہ حق اور باطل کو ملا کر کے اپنی مرضی کے مطابق دین پیش کرتے تھے. اللہ کا کلام قرآن مجید واضح حق لے کر کے آیا, تو چھپانے کی دو وجہ تھی, ایک تو حسد کی وجہ سے چھپاتے تھے حق کو, اور دوسری وجہ اپنی ریاست, اپنی سرداری, مال کے کم ہو جانے کا خطرہ, یعنی دنیا کی دنیا داری اور دکانداری کم ہو جائے گی, ایک خدشہ یہ تھا ان کو. اور پھر حسد اور جلن, دو وجہوں سے وہ حق کو چھپاتے تھے. تو اللہ نے کہا کہ الحق من ربک فلا تکونن من الممترین, یہ اللہ نے اپنے رسول کو حق پر جمے رہنے کا حکم دیا. ایکدم ثابت قدم رہیے کہ حق تو آپ کے رب کی طرف سے ہے. دین حق, دین الہی, کتاب و سنت پہ شبہے کی کیا ضرورت ہے؟ فلا تکونن من الممترین. تو اللہ نے آپ کو منع کیا کہ ذرہ برابر اس میں نرمی سے کام نہیں لیجیے گا. تو ان دونوں آیتوں سے 146-47 سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں. پہلا مسئلہ, یہود و نصارہ جو اہل کتاب تھے, توریت اور انجیل پر وہ ایمان رکھتے تھے, اور توریت انجیل کے ساتھ کھلواڑ کر کے اس کو رد و بدل کر دیا. اس میں وہ توریت انجیل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشین گوئی تھی, رسالت کی جو نشانیاں تھیں, قرآن کی جو پیشین گوئی تھی, ان کی روشنی میں اچھی طرح سے آپ کو جانتے تھے کہ آپ ہی نبی برحق ہیں, کیونکہ ان کتابوں پر ایمان تھا, اس میں آپ کی رسالت کی پوری تصدیق تھی. دوسرا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے, اللہ کا نظام, نظام عدل, وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ, یہ نہیں کہا کہ سب سارے یہودی نصارہ ایک جیسے ہیں. دیکھیے یہ انصاف, کسی قوم میں چند مجرم ہے تو پوری قوم مجرم نہیں ٹھہرتی.
آج ہمارے ملک کی جو سیاست ہے بس یہی ہے نا، اللہ تعالیٰ خیر کرے کہ اگر کوئی ایک مسلمان چور، اچکا، شرابی، بیوڑا بھی اگر کوئی جرم کر بیٹھا تو میڈیا والے کیمرہ لے کے کہیں گے کہ آروپی مسلمان ہے، مسلمان نے ایسا کیا ہے، اور اگر غیر مسلم ہے تو خاموش ہو جائیں گے، کچھ نہیں کہیں گے۔ یہ تعصب، یہ فرقہ پرستی، اللہ بندوں کے ساتھ انصاف کرتا، انصاف کرنا سکھاتا ہے۔ مجرم کو مجرم کے طور پر پیش کیا جائے گا، جو مجرم نہیں ہے اس کو مجرم میں کو شمار کریں گے۔ لیکن اب بس اللہ خیر کرے، ہمارے ملک کا جو میڈیا ہے جس طرف جا رہا ہے، ملک میں فساد، فتنہ پھیلانے کا سب سے زیادہ خطرناک رول تو اسی کا ہے، نفرت پھیلانے کا رول۔ اللہ نے کہا کہ وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ، پورے یہود و نصارہ کو نے، ان میں ایک گروہ ایسا ہے جو حق کو چھپاتا ہے، ان کے علماء کا۔ سارے لوگ ایسے نہیں تھے، عبداللہ بن سلام یہود کے بڑے عالم تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، بڑے عدل و انصاف والے دیندار تھے۔ اسامہ نجاشی نصارہ کے بڑے معلومات رکھنے والے، ابتدا میں جب مکہ میں مسلمانوں کو ستایا جا رہا تھا، تکلیفیں دی جا رہی تھیں، تو اللہ کے حکم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم حبشہ چلے جاؤ، وہاں کا بادشاہ نصرانی ہے لیکن عدل و انصاف کرنے والا ہے، اور مسلمانوں کو اس نے پناہ دی۔ تو ساری نصرانیت، ساری عیسائیت کو نہیں تو مورد الزام ٹھہرایا، جو مجرم تھے ان کو مجرم کہا۔ اور اچھائی بھلائی سب میں ہوتی ہے، ہمارے ملک کے دستور کے لحاظ سے، سیکولر کے لحاظ سے، آج بھی بہت سارے غیر مسلم چاہتے ہیں کہ ملک سے فرقہ پرستی ختم ہو، ملک چلانے کے لیے جو دستور ہے اس دستور کے حساب سے کام ہو۔ لیکن بڑی تعداد، عبادت گاہوں کو گرانا، قتل کرنا، راستے میں لوٹ لینا، فرقہ پرستی کی وجہ سے ملک کو آگ میں جھونک دینا، یہ چاہتی ہے۔ تو اللہ نے اس آیت میں اسلوب دیا بندوں کو، جب طاقت ہو تو طاقت کا استعمال کیسے کرنا ہے۔ اللہ سے بڑا طاقتور کون ہے؟ وہ چاہتا تو سب کو مجرم کر دیتا، لیکن کہا وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، یہی انصاف ہے کہ جو غلطی پر ہے انہیں غلط کہا جائے۔ تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، رسالت برحق ہے۔ یہود و نصارہ کی کتابوں میں، رسولوں کی پیشین گوئی میں، قرآن میں آپ کے بارے میں اللہ نے کہا کہ الحق من ربک فلا تکونن من الممترین۔ چوتھا مسئلہ، حق کو چھپانا حرام ہے، حق نہیں چھپایا جائے گا۔ کسی نے آپ سے فتویٰ پوچھا، معلومات لی، تو آپ کو معلومات ہے تو بیان کر دیں گے، نہیں ہے تو عذر پیش کر دیں گے۔ اگر سوال کرنے والے نے سوال کیا اور کسی عالم کو پتا کہ یہ سوال فتنے والا ہے، اس کے جواب سے فلاں جگہ ہنگامہ ہو جائے گا، تو آپ جواب مت دیجیے۔ اس لیے نہیں کہ حق چھپا رہے، اس لیے کہ فتنے کو روک رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ نا سوالات کے ذریعے فتنہ پھیلاتے ہیں۔ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ۔ یہ حق کو چھپانے والا رواج کہاں سے آیا؟ یہود و نصارہ کے اس طریقے سے کہ لوگوں کا مال لوٹنے کے لیے حق کو چھپا لیتے تھے۔ آپ کو بتایا گیا ہوگا، سنتے ہوں گے کہ ہندوستان میں قرآن کریم کا جب پہلی بار فارسی میں ترجمہ ہوا، فارسی سرکاری زبان تھی انگریزوں کے پہلے مغلوں کے دور میں، شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ترجمہ کیا تھا، فارسی یہاں کی سرکاری زبان تھی، جیسے آج ہندی اور انگلش ہے نا، ہندی تو اب تو ریاستوں کے لحاظ سے سرکاری زبان، مہاراشٹر کی مراٹھی ہے، کرناٹک کی کنڑ ہے، یو پی کی ہندی ہے، مدراس کی تمل، آندھرا کی تیلگو، اب تو اس لحاظ سے ایک سرکاری زبان اسٹیٹ کی ہے اور ایک ورلڈ کی ہے جو انگریزی ہے۔ تو فارسی ملک کی زبان تھی۔ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے جب ترجمہ کیا قرآن کا، تو اس وقت علماء جو ہندوستان میں تھے انہوں نے انہیں گستاخ کہا کہ قرآن کی بے حرمتی کیا اور گستاخ ہے یہ، ان کا قتل کرنا ان کو جائز ہے، خون حلال ہے۔ تو بہرحال بچ گئے، اللہ نے حفاظت کی، ہنگامہ تھا، ماحول فضا گرم تھی۔ لیکن جب معاملہ ٹھنڈا ہوا
تو انہوں نے ان علماء کو دعوت دی اور بلایا اور کہا کہ میں نے کیا جرم کیا ہے کہ میرے قتل کا آپ نے فتویٰ دیا؟ کہا سب سے بڑا جرم تو یہی ہے کہ قرآن کو آپ ترجمہ کر کے عام کر دیں گے، ہر آدمی جب قرآن پڑھے گا تو ہماری کون سنے گا؟ اس سے پہلے ہم جیسے چاہتے تھے لوگوں کو سمجھا لے جاتے تھے، مان لیتے تھے لوگ ہماری، تو یہ حق چھپانے والے لوگ ہیں۔ اس کے بعد اس سیلاب کو جب نہیں روک سکے ترجمہ تفسیر کو، تو پھر مجرموں نے قرآن کریم کے ساتھ کھلواڑ کیا، بدعتیوں نے اپنی بدعت کو ثابت کرنے کے لیے قرآن کا ترجمہ پیش کیا۔ اور آپ دیکھیں کنز الایمان کے شروع میں ایک پوری فہرست بنی ہے، بدعت کو، شرک کو، وسیلے کو، نور بشر کے مسئلے کو، آیتوں کو کاٹ کاٹ کے توڑ مروڑ کر کے ثابت کیا ہے۔ یعنی اب ترجمے سے تو لوگ نہیں رک پائیں گے، تو لائیے آیتوں کو غلط انداز میں پیش کریں۔ عقلی تفسیر کرنے والوں نے، اپنے دماغ سے تفسیر کرنے والوں نے، جیسے مودودی صاحب نے تفسیر القرآن میں، سید قطب صاحب نے فی ضلال القرآن میں، خان صاحب نے تفسیر القرآن میں، عقل سے تفسیر کیا ہے، یہ بھی گمراہی کا ایک راستہ ہے۔ قرآن اپنی تفسیر کے ساتھ آسمان سے اترا ہے، ایک آیت کی بھی تفسیر کے لیے بندے کی عقل کا محتاج نہیں ہے۔ عقلی تفسیر یا غلط تفسیر، یہ بھی علم کو چھپانا ہے۔ ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا، دلیل اور ہدایت آ جانے کے بعد جب کوئی اللہ کی کتاب کو چھپائے گا تو اس پر اللہ کی اور لوگوں کی لعنت برستی ہے۔ اتنا آپ کو دھیان رکھنا ہے کہ بغیر علم کے آپ فتویٰ نہیں دیں گے، یہ بھی نبی کی تعلیم ہے۔ پہلے جب وحی اتری، جبریل علیہ السلام نے کہا اقرا، پڑھیے، تو آپ نے کیا کہا؟ ما انا بقارئی، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ یہ ہے نبی کی سنت، بغیر علم کے نہ سوال کا جواب دیا جائے نہ فتویٰ دیا جائے۔ ما انا بقارئی کہہ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے آغاز سے ہی امت کو سبق دے رہے ہیں، اور پھر حدیثوں میں تو پوری وضاحت موجود ہے۔ چوتھا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ حق اللہ کی طرف سے ہے، اور جو چیز اللہ کی طرف سے آئے اور نبی کی طرف سے آئے، اللہ کے کلام کی تفسیر اور تشریح سنت ہے، تو اب اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ باطل ہے۔ انسان کی رائے، سوجھ بوجھ، ساری چیزیں جو اس حق سے ٹکرائے وہ باطل ہے، جو اس حق سے ٹکرائے وہ باطل ہے۔ اور عمل کے معاملے میں ساری چیزوں کی وضاحت کر دی گئی، آپ دلیل کے ساتھ عمل کیجئے۔ کوئی کتنا بھی بڑا ہوگا، بڑے سے بڑا عالم، مفتی، پیر، حق سے بڑا نہیں ہو سکتا، حق اس سے بڑا ہوتا ہے۔ شخصیتیں محترم ہیں لیکن حق ان سے زیادہ محترم ہونا چاہیے۔ پانچواں مسئلہ، اللہ نے اپنے رسول کی فضیلت بیان کی کہ الحق من ربک، آپ کے رب کی طرف سے حق ہے۔ اللہ نے اپنی ربوبیت کا ذکر کیا اور خصوصی ربوبیت کی، آپ کا جو رب ہے، جیسے جادوگروں کا ہے نا، جب وہ ایمان لائے تو کہا قالوا آمنا برب العالمین، ہم رب العالمین پر ایمان لائے، مزید کیا کہا رب موسیٰ و ہارون، جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے، یعنی اپنی سچائی کو اور بیان کر رہے ہیں۔ تو اللہ نے اپنے نبی کی فضیلت کو اس انداز میں بیان کیا کہ الحق من ربک۔ چھٹا مسئلہ، اللہ نے نبی سے پوری امتیوں سے یہ خطاب کیا نبی کے ذریعے کہ حق پر بلا شک اور شبہ کے قائم رہنا چاہیے۔ جب آپ حق کے بارے میں شبہ میں پڑ جائیں گے تو پھر غلطی میں پڑنا تو یقینی ہو جائے گا۔ تو کہا کہ فلا تکونن من الممترین، کبھی بھی حق کے بارے میں شبہ کا شکار نہ ہو، حق حق ہے، وہ اللہ کی طرف سے ہے۔ کسی کے پاس علم کی اگر کمی ہے تو بھی اتنا علم کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں، اللہ کے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کوئی اتباع اور اطاعت کے لائق نہیں، یہ تو حق ہے۔ معلومات اور جزیات کا علم نہ ہو تو کہتے بھائی علم کی کمی ہو، علماء سے پوچھوں گا، لیکن توحید اور سنت کے برحق ہونے کا عقیدہ تو سب کو رکھنا ہے۔ ساتواں اور آخری مسئلہ، کہ وہ چیزیں جو انسان کو ہلاک کرنے والی،
उनमें पढ़ने से मना किया गया। वो क्या चीज़ है? शक शुभा का जब दरवाज़ा खुलता है ना, तो शक होगा पहले, फिर दूरी होगी, जैसे हक के बारे में शुभा कर लिया किसी ने, हक शक हो गया, फिर दूर हो गया, फिर एक दिन बातिल सुनहरे अंदाज में आएगा, पैरवी कर लेगा। तो फला तकुनन मिनल मुमतरीन कह करके अल्लाह ने सारे लोगों को, सारे मोमिनों को ईमान की मजबूती का हुक्म दिया कि अपने ईमान और अपने अकीदे की जड़ों को इतना मजबूत करो कि दीन के बारे में कोई तुम्हें शक व शुबहे में न डाल सके। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ईमान और अकीदे की पुख्तगी और सलामती अता फरमाए और हर किस्म के शकूक, शुबहात और तमाम किस्म के बातिल अफकार और नज़रियात से हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाइन। नाज़रीन किराम, आपकी मोहब्बत और नवाजिश का बहुत बहुत शुक्रिया। इन आयतों की तफसीर के बाद इंशाअल्लाह अनकरीब हम आपकी खिदमत में सूरह अल बकरा की आयत नंबर 148 के साथ हाजिर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपकी नवाजिश का बहुत बहुत शुक्रिया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।